ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ونبينا وهادينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله مولانا العظيم. الله جل شانه من والو آفات کے جمع ہونے کو اور اللہ کے راستے نکلنے کو اپنے فضل سے بے انتہا قبول فرمائے. آمین. اللہ تبارک و تعالی مفہم مسجد لاتیل بائی کو لوئی نمک کسو اور اللہ نے لمبی رتو کو در بکو نمک کسو لوئی نمک اللہ نمک امبانا قبول تو بگو اسنو. آمین. آجنا اکثر اوقات دعوت میں لگانا ہے. دعوت انفرادی ہوگی یا اجتماعی ہوگی، دعوت عمومی ہوگی یا دعوت خصوصی ہوگی. ایا متم سے ای کوئی دعوت متم سے لگائے نہ کو نہ بدائے دعوت نے انفرادی دعوت کو بتا رہا سو نہ تر اجتماعی دعوت کو بتا رہا سو خصوصی دعوت کو بتا رہا سو نہ تر عمومی دعوت کو بتا رہا سو ایا بھائی کوئی کن سی کی متم سے دعوت کا ای کوئی لگائے نہ کو نہ بدائے. اب دعوت کا موقع نہ ہو تو تعلیم میں لگ جاؤ. تعلیم انفرادی بھی ہوگی اور تعلیم اجتماعی بھی ہوگی. ارے دعوت کی متم لگی لمب پڑو تو نہ کوئی کم دو بتایا نہ تندا تعلیم دے لگائے بتایا. تعلیم بھی انفرادی تعلیم ہو بھی آئی نہ تگنا اجتماعی تعلیم ہو بھی آئی سدائی کو متم سے لگائے نہ کو نہ بتایا. صبح کے وقت منتخب حدیث کی تعلیم ہوگی اور اس کے تین عمل ہوں گے. ایک قرآن کو سیکھنا سکھانا، ایک کتاب کو سننا، یہ چھ صفات کا مذاکرہ. ایوب کی تعلیم دا منتا سے اللہ کے لمبی رکھو کرے ساتھی سے منتا سے ایوب کی متم دا کو منتخب احادیث کی تعلیم تو بنے منتخب احادیث کی تعلیم تو بنی تعلیم بکر لہم سرو کہوں کھایو گا تعلیم تو بنی اہان بدا حدیث اما علی پارگا قرآن پاک تو حلقہ کوئی لگائی گنے آنی سبدا کو کم دو بدا کتابی تعلیم تو بنے رکھ جب تر خود مت کے حدیث کر کر پا گنے اہم صبح وارن تک کی مذاکرہ تو بنے زہر کے بعد دو دیگاروں کی تعلیم ہوگی فضائل اعمال اور فضائل صدقات اور دعاؤں کا سیکھنا سکھانا ہوگا. دو کتابیں اس میں وقتی ہیں. رمضان کا موسم آ جائے تو فضائل رمضان پڑھی جائے گی اور حج کا موسم آ جائے تو فضائل حج پڑھی جائے. ارو انا تین نی متنگنا زور متوں کی تعلیم دینا کوئی کری تو پابد ہے فضائل اعمال سی پابد ہے. فضائل اعمال کی بولو منی نے امن فضائل اعمال لے امن فضائل صدقات تو ہر گانی سی پاگنی ارو گا لاریک انی یمنا ہے جی جب تر انی یمدی متم نمری لینے با تعلیم ہوئی گنے با امن کرینو رمضان کی متم لائے فضائل رمضان پاگنی ارو گا حج کی موسم ہو رگنا فضائل حج پاگنے با. تعلیم کے وقت تعلیمی گیس بہت ضروری ہے. دو ساتھیوں کو بھیج دیا جائے 20 منٹ گش کر کے برائی کے ماحولوں سے گناہوں کے اوپر سے لوگوں کو نکال نکال کر مسجد والے ماحول میں لائے. چاہے شراب کا اڈا ہو، چاہے جوا کا اڈا ہو، چاہے دکان ہو، چاہے کاروبار ہو، چاہے کھیت کھلیان ہو، چاہے گھر ہو، ہر غفلت کی جگہ سے نکال کر اللہ کے گھر میں لانا یہی اصل دعوت کا طریقہ ہے. یہی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی صحیح ترتیب ہے. یہ ہمیں کسی سے مایوس نہیں ہونا ہے،
ہر ایک کی خوش آمد کر کے اس کو مسجد میں لانا ہے اور تعلیم کے حلقے میں جوڑنا ہے. ارے بادشاہ جی فضائل تعلیم بھی حلقہ اجی فضائل تعلیم بھی ہوگا میں تم دائیں کوئی دعا کرو تم بتم بھی دو ادو کہ عمل کیوں سے تو ہوگا نہیں ارے میں تو نہ تعلیم تو نہیں مرک سے ارے کوئی تعلیمی گشت سے تعلیمی گشت سے ستا گدم دے ستکنی ساتھی انی اما ہم اما تعلیم منوں دکی تھا دو کنی ادو گا مفہم مفہم دا چل لگا بازار ہوئے رو نہ ترگنا دکان ہوئے رو نہ ترگنا یم یم تو ہوئے رو جہاں کہیں امت ہنگ جگہ جگہ دے چل لگا وہ نہیں میں مکھر کی امت کوئی سدو مکھوئی بتھیے مگا نو رگا سمجھا رگا بجھائے رگا موضوع مسجد تو پرنگ بہو نہ بس ہے سے اسے اصل تعلیم اصل کرینی دعوت کی طریقہ نے دعوت کی اصل مقصد نے با امت کو مان لے ہم دیو ما اول دی کی پتھو رگ لگا اللہ کی منات تک کچھ لاگا ما وہ اللہ کی وہ نہ بہو نہ بس ہے سے تسنگا دالی تعلیم مسجد کی اچوبا مقصد امنی دعوت کی طریقہ نے حضرت معاویہ سے ان کی لال خدا کہتے تھے کانوں میں بات پہنچانا یہ دعوت نہیں ہے دل میں اتارنا یہ دعوت ہے اور دل میں اترنے کی جگہ مسجد ہے ان ہر ماحول سے نکال کر اسے مسجد میں لانا اور تعلیم کے حلقے میں جوڑنا اگر اس نے 10 منٹ دیا ہے تو 5 منٹ تعلیم میں بٹھاؤ 4 منٹ الگ بٹھا کر اس کا ذہن بناؤ اور یہ بات سمجھاؤ کہ ہر سامان کے بغیر کام چل جائے گا ایمان کے بغیر کام نہیں چلے گا ہر مال کے بغیر کام چل جائے گا اعمال کے بغیر کام نہیں چلے گا بنیاد کامیابی کی ایمان عمل ہے ملک عمل نہیں ہے اللہ اوننگ با مفندا لیننگ با مفندا لیسنو مہا کو پرک لگا تعلیم کی ماحول جوڑی رب سے کوئی کن ہو نہ بدائے اما کو پرک لگا امالا منی مانا من ترا پی رہن کھلو ای من ترا دی ہن منگا موینا ادو اتار دی من منگا امنا تعلیم دو عمل لنی لے مور با مطم دو نتو آنا پتھو ہوگا ما بو بیان تا ہن نبو ہو نہ بدائے آن با ادو نی مہمان سننا ہے بیری سے دعوت چی دعوت کی مقصد سے سننا کی ما بو بیان تو رگا تہن گا دینو تی ما بھی تھموئی دا واچن ہن بدنے ہو ماگی تھموئے دو وہاں سے پورا چگھن بسی لے با ادو نے تم دو بتائی کہ ماں کو سمجھائے گلے با ماں کو نہائے گلے با ادو سامان کھلی مکی ماں یاو گلے سامان ہم سے یاو رگس میں بسی ہنگ بیا گنی ایمان یاو گلے دی ہنگ بیا روی آئی گنی ادو میں نا ماں یاو گلے سو امی سے ادو مک ادو ہنگ بنا منی تو گو آمان یاو گلے دی ہنگ بنا موئی تو نا اور اتائی کھلی مک سے گئے یاو گلے دی ای کو ہنگ بنا منی تو گو تو ایمان ہم دی آمان اب دو ساتھی آ گئے تو دوسرے دو ساتھی کو بھیج دو وہ آ جائے پھر دوسرے ساتھی کو بھیج دو. مسجد کے چاروں طرف تعلیمی گش ہونا چاہیے تاکہ بستی کا کوئی گھر کوئی فرد باقی نہ رہے جو آپ کی تعلیم میں شریک نہ ہو جائے. سی عمل سے مرو گا عمل نہیں کوئی نہیں ہم نہ سیکشن دبا اللہ کی لمبی دت ہوئی بھائی کوئی جمع سنگھ سے اے ہم تعلیم ہی گست سے ہم نے نگلیکٹ چاہ رہے ادو نے ہاری سی ادو پورا رننگ نہ تھم بھائی بنے تعلیم ہو گئی کی لوئی پو سے ساتھی ہم فوبا سی اندل لے ہندم انی چا اورے ہنجل لے انی ہم تھا دو کنی ہم وہ ہنجل لے انی ہم تھا دو کنی سمے مسجد کے مائی کئی مری مکتا نہیں کھڑی نہیں تھا تعلیم ہی گست سے کوئی تو نہ با بولے سر انشاءاللہ تعلیمی گشت کرتے ہوئے اس کا پورا خیال رکھنا ہے کہ جو جماعت خصوصی گشت میں گئی ہے وہ کچھ پرانا کو لے کر آئے گی تو ایک اپنا ساتھی ایک مقامی ساتھی لگا کر تشکیلی گشت شروع کرا دو. تشکیلی گشت ان لوگوں کے پاس ہوگا جن سے خروج کی امید ہے. 5 مہینے کی تشکیل 1 سال کی تشکیل 4 مہینے کی تشکیل چلے کی تشکیل ماں مسورہ 2 مہینے کی تشکیل ماں مسورہ چلے کی تشکیل ساری تشکیلوں کو سامنے رکھ کر ہمیں تشکیلی گشت میں جماعت روانہ کرنی ہے. خصوصی ملاقات ہے نام سر ابھی وقت منگ سیا جی بدو خصوصی ملاقات سے سر ابم تمدا پرانا ساتھی کرا کابو دل آبا مگ پورا پتا رگدی مکھو کی منگ دگی ساتھی اما ایکو کی منگ دگی ساتھی اما تورگا پورا محلہ دا تا
تشكيلي غستا هو غدا مي سينو تشكيلي غستا هو غدا مي يوجن جبا سي عمل سي توبه هو بياريم ا 5 مهنا دي تشكيل توبه ياي ها مغا دي اورين دي تشكيل توبه ياي قرانا مام لي ما لا دي منوندا ادمن 4 مهنا دي تشكيل توبه ياي چيلا دي تشكيل توبه ياي ادمن تا نو كاري هاري مام مستورا مستورا کی 2 مهنا دي ادو تشكيل توبه ياي سمعنا چلا چلا دا تشكيلي غستا جا عمل سي سي مو سو گو هو غدا مي سينو تعلیم کا موقع نہ ہو تو عبادت میں لگ جائے. عبادت میں اصل وقت فرائض ہے کہ کوئی نماز تکبیر اولا کے ساتھ اہتمام سے پڑھی جائے, کوئی بھی تکبیر اولا چھوٹی نہیں چاہیے. اگر ایک تکبیر اولا بھی چھوٹ گئی تو چلا ناقص ہو گیا, ایک تعلیم بھی چھوٹ گئی تو چلا ناقص ہو گیا, ایک تسبیح بھی چھوٹ گئی تو چلا ناقص ہو گیا. اس سے بہت اہتمام کے ساتھ پانچوں نمازیں تکبیر اولا کے ساتھ صف اولا کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے. تعلیم کی متمدگی نعمت کا متمد ہو عبادت کا کوئی لینا گوہ نہ بتایا. عبادت کی منوں گا وقتی فرائض متمنا کی فرض نماز سے سگی سے کوئی تکبیر اللہ کے ساتھ سونم نبائی کو ہو نہ بتایا. تکبیر اللہ کے ساتھ سور بس ہے مسے ادو کی مت کہ اہتمام تو گدو نے اللہ دی لمبی دے لرے نے متندا متم ہم کتن تکبیر اللہ کا ہوندا متندا ائی جی چلا دو نا کی سور بنے مپن کھا دے بنے ائی نہ کھا دے نے ادو منا کہ تسبیح من نا تو کی متندا نو مگی تسبیح تو گدو عمل دو ائی نے نا تو کی متندا ائی جی چلا دو نا کی سور نے کوئی کنفرم تو ہے ادو من تو نا گس تا ما ہوندا کی نا تو کی متندا ائی جی چلا دو نا کی سور نے کوئی کن بتایا ان اہتمام کے ساتھ عبادت کی لائن سے سوئی کو والا ہے نے مکن ہو نہ بدائے مروانا تکبیر اللہ کے ساتھ پورا چلا نمی نفونی سے ایک تکبیر اللہ منا ٹھوٹا بدا اکو اہتمام کے ساتھ سونا بہو نہ سبی سال. اب اللہ کے راستے میں جا رہے ہو بہترین موقع ہے. بلوغ کے بعد جو نمازیں آپ کی چھوٹی ہیں عام طور پہ مرد 15 سال میں بالغ ہو جاتا ہے, بچیاں 12 سال میں بالغ ہو جاتی ہیں. بلوغ کے بعد ایک نماز بھی چھوٹ گئی تو 2,88,00,000 برس جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا. موت سے پہلے پہلے موقع ہے اور اس خروج میں بہترین موقع ہے کہ جتنی نمازیں چھوٹی ہوئی ہیں ان کا حساب لگا کر ان کی قضا ادا کر لی جائے. اگر سفر میں چھوٹی ہیں تو 2 فرض پڑھے جائیں, گھر میں چھوٹی ہیں تو 4 فرض پڑھے جائیں. قضا فرض اور واجب بھی ہے, سنت اور نفل کی قضا نہیں ہے. ان لیے حساب لگا کر روزانہ اس کی کوشش کرو کہ چلے 4 مہینے میں جتنی نمازیں ہماری چھوٹی ہیں ان سب کی قضا ادا ہو جائے. مہمان سامنے یہاں نمبر ہو وہ اخو مگت آتی رہی ہے کہنا ہم تندا ایو جی عمری قضا بالغ پھار گم تندا نو پا ہو بس میں نہ منتا بھی اسی اللہ کے نبی نے تو پس کی سو درکانی تو پس کی سو درکانی کر ہری بالغ پھار گم تندا ایو جی ایا من ماسی نو پا ہو بنا صحیح تا ما دگی او نو تی اسی میں نہ یام صحیح تا دی تھو دگی او نماز کی فرائض سے کوئی تکلا کر بنے ایا ان دی کو دنیا کی مسئولیت لے لے گا او کم دورے نماز کا زاو چھو میں یاو دو لتے ہو ادو بولا اگر تو بدی اللہ جی لمبی دے تھوئی با کام بو سگ دی اتائی دنیا جی تھا بگا مطلب نہیں تھا بنینا سگی تائمین سی دا ای کوئی گی ہو کی با مطلب این قضا تو کی با نماز سنگا دو تو کی قضا سنگا دو کی ادا تو ہو بگی موقع آمد پنگید ادو نا کری حیری کہ نماز مطلب قضا تو کی با کری حیری حدیث تا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی مفہوم میں مان سامنا تاکیری صحیح کروڑی کے لاکھ ماہوں نے پان دو جگ کی مجد ماں کو لگو نے خیلی ہے نماز قضا ہم کب تو کی بات صحیح کروڑی کے لاکھ ماہوں نے پان آہ اللہ کی عذاب کا جہنم دتا گنے حری میں ادو تارو دی ای جی بالی پھاگ دو گینا گیان ترپن امیت پھاگ کی مرکتا نماز سنبہ ہم کبن امیت پھاگ کی مرکتا ای جی لئی کی بق قضا سگا سگی سارا اپنے حساب امت اتھوگ لگا گا سفر دا قضا ہوئی کی بس اندونا سب کا رکعت انی انی سوند گا ہے مری مری کی رکعت مکھنی سینا
ahungi rakana ahum solani aligi di masana ani adunai jare yunda lagama tambe kaza wa kiba sunya duna rakat mari mari kaza tawgani aduga utirgi namaz wajib asi kaza tawgani ba kaza ba sunna damani mustahab na fulgi kaza laite faraiz da wajib ka khaki kaza laite ba sigi sing se Allah ji lambi da thoi ne matam da de matam mayalan khan manina are mada matam mangan bagi na hukta aku kam da wadai isa ji umri qaza se ada ta hono go hono rasul inshallah agar aapne qaza ada nahi ki to 1 crore dafa aap istighfar karo Allah maaf nahi karega beshak namaz ki qaza karni padegi ab namaz ki qaza ada ho gayi sunnaton ka ehtimam karo نوافل کا اہتمام کرو اشراق چاش عوامین تہجد تہجد اس کام کی جان ہے اس کام کی روح ہے اس لیے تہجد کا خود اہتمام کرو رات کو اٹھ کر اللہ کے سامنے اللہ سے معافی مانگو اپنی حاجات کا سوال کرو اللہ تعالیٰ پہلے آسمان پر آ جاتے ہیں اعلان کراتے ہیں ہے کوئی توبہ کرنے والا ہے کوئی سائی ہے کوئی حاجت مند میں اس کی توبہ قبول کروں میں اس کے سوال کو پورا کروں میں اس کی حاجت کو پوری کروں اب اس وقت اگر ہم سو رہے ہیں تو بڑے نقصان کی بات ہے یہ پورا مجمع طے کرے کہ انشاءاللہ موت تہجد کا اہتمام کرنا ہے انشاءاللہ ادنا سرو پائے تو چناؤ سنگھ مہمان سال تاپ کو دے سکھ اصائی جی اور مری ائی جی تھا تلائی جب نماز کزا آما اینا کزا دی سنگھ دوتری فوبا استغفار کرو اللہ توبہ تارا گسو اور استغفار توبہ کرو اللہ توبہ تارا گسو ائی جی نماز دو اینا کزا دی سنگھ دوتری فوبا اللہ نے معاف تورو اسی نے بارش ایجی حتی تو انجیب نماز قضا دو این استغفار کرو رو میں تو بتا رہا سو اللہ نا جب تک کہ اینا ادا تو اندر فو اللہ میں آتا ای نماز معاف ہو رو سینی مہمان سے متاقی سی ادن ای کوئی عمری قضا ایجی حتی لئی جیب نماز قضا سینے سے حساب تورو تورو گا نو مجی انگا مغم بچا آنا میں تو فو گا ای کوئی سون مغم نبو ہو رو بدائے ادو اتا رہی ہر با عمری قضا دو اللہ نا نو مجی سوئی دائی بولو یہ اندر گنے لو اکرانی آئی تک تو نماز قضا آنکھو لہترے ادو اتارہ دی نوافل کی احتمام تو وہاں موہر گدا رہے نوافل سن ہی بھی تک تو فرائض تو لنگے رہے نوافل کی احتمام تو رہنے سوکا نبکے آکھا نا اوئی دیو تو نہا دا فرائض کوئی جگہ مرو رہے بکو سکسی حانا عطا تو نبو رہے بدائے تو مطلب دی نوافل کی احتمام تو رہنے اوابین چاش آدمین آتے تیلے کبا تحجد آدمین آتے لے کبا نوافل عبادت میں یہ نماز سکھ میں آن سکھے کوئی احتمام تو بتا رہے ہیں ادو خواہد کی مرو ہوئی نا خواہد کی مرو ہوئی با ای کوئی گی اللہ جی لمبی نے تو باب دس ہوئی کوئی نے نگلے چار با کو سکا ما یا ہم نے بھی خودوں چاہو لئی با یا ہم نے خودوں چاہو لئی با میں بھی اللہ جی اندنے بھی کوئی لئی دور سی اللہ جی یوں میں سیدھے ماحول نے سیدھا لئینا لئینا بابا ایک انہوں نے ایک چاہتا کو دمہ مہمان سامنے ہم کرنا آئی بھی کرینا تحجد کی احتمام تحجد کی احتمام تو رسول انشاءاللہ ہر ایک ساتھی اللہ کی لمبی دے خاص کر اللہ کی لمبی دے تھوئی نہیں دا تحجد کی احتمام سے اگر کبھی دیکھ درکار دعوت کی تھوائی نہیں آئی دعوت کی جان کانسی کی تھوائی نہیں آئی تحجد کی نماز آسمان دا ای کوئی جو ریبا آسمان ہے سیدھا اللہ مسامت کم لگ لگا اللہ مسامت کم لگ لگا پورا دنیا مسامت کم لگا اعلان تو وہ مطم نے بتا جد کی مطم سے کناروں ای یہ ماندو لالا کا کوک پی ہو ہائی جرب ای ماں کی مرالا تو کوک پی رکھنا اللہ نے آسمان دو بیان تولی اعلان تولی با کناروں ایوان نیجر چلوئی با سائل ماں کی نیجر با پوتو ای پی رکھنا آسمان دو اللہ نے اعلان تولی با مطم کناروں ماں کی درکار رو پوتو ای ماں دو پیشتا ورلی با ماں کی درکار رو ای پوری آدھی حاجت ادو پوری تاو رکھن آسمان دا اللہ نا کم لگ لگ اعلان تاو نیمتن اینے ننگ پمونگ دا تارگ تندن لئی بھائی ویسے ای کو یہ قوائد کی نقصان ہے قوائد کی ایک ہو یہ لائے بکتی بھی دیو تو دا تاجد کی احتمام سے خاص کر اللہ کی لمبی دا لئے رنگئی دا ای عیسیٰ کی درکار رو خود مقصنی حول سی امت کی ہدایت کی دعا سے کوئی تاو رسی رہا بھائی شاء اللہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم آیا ہے وہ نوافل میں آیا ہے, فرائض میں نہیں آیا. آپ اتنی لمبی لمبی نوافل پڑھتے تھے کہ آپ کے پیر مبارک پہ ورم آ جاتا تھا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیٹھی رویا کرتی تھی اور فرمایا کرتی تھی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ تو بخشے بخشائے ہیں, اللہ نے آپ کو خبر دے دی ہے, آپ اتنی مشقت کیوں اٹھاتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے, اے عائشہ, کیا میں اپنے اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں, کیا میں اپنے اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خون پونکھ لی یہ جانا ورم لائے خون پونکھ لے آئے نا کیوں رہے ہیں فضائل اعمال بتا رہے اور مری تو ہر با اللہ کے نبی علیہ السلام کی مکھون کا ورم لا کر سی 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 کری مرندگی لا کے بنو ہے متندا فرائض کی فرائض نماز ادا تو بدگی لا کے بنا تی سنی مہنا سنائی بیس فرائض نماز ادا تو بدگی نبی بنو ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خون پونکھ بچی بنتے بس اہین نو سو نو سوئے با اللہ کی نماز نوافل عبادت توبہ مرندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خون مبارک تا ورم لاکھی بنے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ مسامت نبی رو صلی اللہ علیہ وسلم نا ہنگا سوگا تم بنا اللہ کی نماز نوافل عبادت توبہ سی او رگا لیت نگا عبادت توبہ سی او بسی دا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جی تموید فوبا ایدی انگم دگا اوابا گم چابگی موقع لاکھی اب ہائی جی بھائی ماں عائشہ رضی اللہ عنہ نا یا رسول اللہ نا کی مرمدہ اللہ نا پاکر دو بدلی نا کی کوپی ربا آئے بکسا بکسایا گناہ لئی تربا معصوم گم ہویا با کرگینا سبیا اللہ ہوا بتا گلی با این نوم سلو بتم دنا اللہ کی ماندہ لیب لیب لگا کھول دو با تم خطبہ مکھائی اور کھول دو با حیوہ مکھائی عبادت توری با مرم سی کرگینا نا اما عائشہ حائر جی متو تارکھیو اللہ کے نبی علیہ السلام نے کریے نہ پاکم تھی کہ عائشہ اللہ نے آئی بک کو پی ربا اللہ نے انہوں نے پیرائی بہرا پا زندگی دمکتا ایسے اللہ کی شکریہ ادا تو وہ بندہ ہم ہو رہے ہیں ہائے بس جی دا تو نہیں پائے تو چراؤ سے ائی کو نوافل کے اہتمام تو رسول اللہ انشاءاللہ عبادت کا موقع نہ ہو تو ذکر تلاوت میں لگ جائے. حضرت معالیہ رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, میں نے تمام اوراد اذکار کا تجربہ کیا لیکن تہجد میں اٹھ کر قرآن کو دیکھ کر پڑھنے سے جو قرب خداوندی ملا کسی اور عمل میں نہیں ملا. لیکن پوری جماعت اس کا اہتمام کرے, تہجد میں اٹھ کر قرآن کو دیکھ کر پڑھے اور ترجمہ والا قرآن لے جائے تاکہ جو سورہ پڑھے اس کا ترجمہ بھی پڑھے. اگر نہیں پڑھے گے تو پڑھے والوں سے سنیں تاکہ معلوم ہو میرا اللہ مجھ سے کیا چاہ رہا ہے تاکہ اس پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے. ارے وہ لو نا لو نا ائی کوئی لیمور کو میں تم سنگھ سے ائی کی وظائف لہر بھائی کی نوم کی تسبیحات کی جو بھی وظیفہ لہر بھائی سنگھ دو ائی کوئی پورا تو نہ ہو نہ بدایا ہر وہ وظائف سنگھ کی منوں گا اما حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ نے فائدہ کی پام لمبا عمل لما کرینو ہے متمدہ تہجد کی متمدہ اول لگا تہجد کی نماز رکعت انی میں مریم اس سو لگے میں تمدہ لمحور میں متمدہ دا قرآن پاک یہ لگے تلاوت ہو بس قرآن پاک سی یہ لگے تلاوت ہو اہنگی متم اہنگی متمدہ قرآن پاک کو یہ لگے تلاوت ہو بس کان بس اس کے مت کیا ہم نے لکھ رہے ہیں ادھر فائدہ کی ہے نہ فبدی ارتھ یوبا ترجمہ یوبا ارغم قران پاک ادو پور گ چت ہے این توخیب تلاوت تو این سون کربا قران دی آیا سین دو تو کی ارتھ دو مکھا دے یوری دو یہ ان لگا این نہ سی سون کربا اللہ کی کلام سین این ہوندا کری ہاری ہے بدو تو کی بہا تو مت ارگا این یہ متم دو چکل با متم دو دا اللہ دا ای گو واری سان بھی خودوں چابم لے ری میں تنا این گی تاجد کی متوں گی یہ لگا قرآن پاک کی تلاوت تو بگی اہتمام سے سو ای کوئی لگا تو رسر انشاءاللہ قرآن قرآن ہی نہیں پڑھے موبائل میں قطار نہ پڑھے. عام عادت ہو گئی ہے موبائل میں پڑھنے کی, وہ اعلیٰ فساد کے لیے ایجاد کیا گیا ہے قرآن کے لیے نہیں ایجاد ہوا. میں جائز ناجائز نہیں کہتا لیکن متقدمین کا طریقہ نہیں ہے, صحابہ کا طریقہ نہیں ہے, تابعین کا طریقہ نہیں ہے,
اللہ والوں کا طریقہ نہیں ہے. اس وجہ سے قرآن جب ہاتھ میں لے اپنے سر پر رکھے, اپنی آنکھوں سے لگائے, اپنے سینے سے لگائے اور زبان سے کہے ہذا کلام ربی, ہذا کلام ربی, ہذا کلام ربی. جتنی عظمت کے ساتھ اللہ کا کلام پڑھیں گے, یہ ہدایت کی کتاب ہے, اللہ ہمارے بدن کے روئے روئے میں ہدایت کا نور داخل کر دے گا. اس وجہ سے قطعاً ہم موبائل میں قرآن نہ پڑھیں, قرآن پاک میں پڑھیں. امام مالک رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس امت کے اگلے لوگ اس وقت تک کامیاب نہیں ہوں گے جب تک اپنی پچھلوں کی نقل نہ اتارے. اور پچھلوں سے مراد صاحب کرام ہیں. یہ ہمیں صحابہ کرام ہی کا طریقہ ہر عمل میں اختیار کرنا ہے. اس کے علاوہ جتنے جدید طریقے ہیں ان کو قریب نہیں آنے دینا ہے. قرآن کی تلاوت ہو تو تندا یا ان چیکسنگ ادا پوسک اما مہمان سامنے نسی تاکتی قرآن کی تلاوت ہو تو تندا کوئی قرآن دے گی تو بولے لائک قرآن لائک اسی دے گی کوئی تلاوت ہو تو نے بتایا موبائل دے گی تلاوت تو بگی ہائی ربی سے مسجد کے کوئی تھا تو بہت در سے موبائل سے قرآن کی تمتا سملک ہی بنتے ہو موبائل سملک لبا می ادنا موبائل ایجاد طور پر می سنگ ادنا قرآن دنیا دا قرآن چوکھن ابھی تمتا موبائل سملک ہی بنتے ہو جتنا فتنا فساد موبائل دگی لائی با میام مدودا ایکوی اچو چو بائی کوئی فوبس دا مبتلا ہوئی ریبا سگی موبائل سی دگی ایکوی تلاوت تورگا اللہ فنگنی کھن بدی آران بوئی گنے با جائز ناجائز کی وفم دودی مفتی سنگی متھو نہیں تو بتبو قرآن دا تلاوت تو بدا فائن لگا فائن مدو کی نور مدو کی منگال مدو نا آئی کی حچانگی کیا خودی مقتلا قدر با اللہ کے مائی کہتے کی نورانیت اور ہدایت اور قرآن مسامت سی ہدایت نے قرآن مسامت سی ہدایت کی لائرک نے ادنا قرآن دگی کوئی تلاوت تو نبو ہونے بدائے موبائل دگی تلاوت تو رگا اللہ فنگنے ہے بسیدی آمن لوگو وفم نے ادنا مسجد متقدمین ایکو کی ہو کی با تابرین اللہ کی خاص بندہ سن اللہ کے نبی علیہ السلام کی زمانہ دا موبائل دے تلاوت تو رمبگی سبود عملے بنتے اور صحابہ قرآن دیا تو پا ہمیں دے تلاوت تو رمبگی کوئی سبود لے بنتے تابعین قرآن دیا تو پا لاری امدہ نبرک کرگمبر ایجی کھلائی امدہ تلاوت تو رمبگی سبود لے بنتے اللہ والا تابرین تابعین صحابہ اللہ کے نبی علیہ السلام دے کی فنگ دے بکو دما مسیح ایکوئی نہ کوئی نہ مروہ نہ لون رئیس ہے رسینا ایکوئی مسیح لمانگا بدے چرنا بگی اکیب آمنے مرم دے حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کی وفم نہیں کہ تم دل قدر و امت اے کوئی نہ کوئی اسنا کرے گا ماں اچم بلنبی دے چت کے حیب تارگا دی مانگ دہا اکری با سعادی ادبن با متقدبین سنگ کنانا مدو دی صحابہ کرام صحابہ کرام سنگ مطاو تم دل صحابہ تم دل قدر و امت سنگ اچم بلنبی دے چت بہر سے ہوئی تھوکتے سے امام مالک رحمت اللہ علیہ کی کولنے بھی لائی کوئی آرگا مکھائی لائی پارگا تلاوت تو بگی حیب حمد میں پورا اہتمام کے ساتھ اللہ رکھ سی پائے گا کری ہے گی نہیں مسیح آئی گی اللہ کی کلام نے مسیح آئی گی اللہ کی کلام نے ہذا کلام ربی ہذا کلام ربی ہذا کلام ربی مسیح آئی گی اللہ کی کلام نے مسیح آئی گی اللہ کی کلام نے مسیح آئی گی اللہ کی کلام نے سمن آئی گی تھموئی دا اللہ کی کلام کی پوری حقیقت تھب لگا تلاوت تو بگی ہے نبی تھم مسیح انشاءاللہ تسبیحات کے لیے مسجد کا کونا پکڑے عظمت کے ساتھ تسبیح کو لے کر پڑھے تیسرا کلمہ سو بار پہ درود پاک سو بار استغفار سو بار غفلت کے ساتھ اللہ کا نام لینا یہ اللہ سے دوری پیدا کرتا ہے عظمت کے ساتھ اللہ کا نام لینا یہ اللہ کا خود پیدا کرتا ہے آج عادت پڑ گئی ہے ایک مشین لے لیے ٹک ٹک کرتے رہتے ہیں چائے پیتے رہتے ہیں باتیں کرتے رہتے ہیں پان کھاتے رہتے ہیں اور منی پور والے پان بہت کھاتے ہیں سپاری بہت کھاتے ہیں ہر وقت تصدیق بھی چل رہی ہے پان بھی چل رہا ہے باوضو ہو کر مسواک کر کے اتنا لگا کر اللہ کا نام لو جتنی عظمت کے ساتھ اللہ کا نام لو گے اتنا ہی اللہ کا دھیان دل میں پیدا ہوگا سارے گناہوں کی جڑ غفلت ہے اور غفلت دور ہونے کا سامان یا قرآن پاک کی تلاوت ہے یا اللہ کا ذکر ہے
تو جتنا اہتمام کے ساتھ اللہ کا ذکر کرو گے, اللہ کے پاک کلام کی تلاوت کرو گے, اللہ دل کی غفلت کو دور کر دے گا اور اللہ اپنی معرفت نصیب کر دے گا. اگر آپ اس سے ویپال تو سنا سی قرآن پاک کی تلاوت کے اہتمام تو بغل لوئنا لوئنا ایگی نومگی تو دغیا دب وزیفا اور نومگی تسبیح چہم چہم اور کری اہم سب کلیما اہم سب کلیما گی تسبیح سی چاما ما اور درود شریف چاما استغفار چاما سگ سے کوئی مون کرم نہ تو گدگی ہے متمدا کازل امدا اچیت پر جگہ آمد اپن لگا تو منا اور مانگا اللہ حاضر تو رگا اینا سولی وہ ہے اما ممدو کی آرتا دا کھن تھا رگا ہمو ایدہ چچانا مدو کی تھا زبت ہم لگا آئی تسبیح سے چا نبہو نبدائی مسواک تو رگا وضو کی حالت تا لئے تر تجل لگا منم نوسیح لگا کازی لما دا فم لگا قبلہ کی مائی کئی رمائی او لگا پورا عدب کی ساتھ فم لگا نمیت کھنیں گے تسبیح کی احتمام سے کوئی تو نبہو نبدائی غفلت کے ساتھ توبہ تسبیح سنا اللہ دا کی لاکھوں نبگی ذریعہ ہمو او یدی سنے با آجام نہ دھیان کے ساتھ توبہ یا ہم نہ تھموئی چلنا اللہ مال دا حاضر تو رگا توبہ تسبیح دنے وقان وفنگ دوری سی اور مہمان سامنا تھگی اینا وفم اما آئی بیری ای کو یہ رکھتے کنا کنا گوما میں سن مچا ما پار گا ٹک ٹک اینا نم بیا ملائی بدائی اجو نم نم گا تسبیح سو سن چلی کوا سو ساری نتر کنا کنا گوما گو واری واتا سو ساناری موبائل سو دم پائیری اجو میں تو نا کوئی سی دی غفلت نے اللہ دے گی لاتھوں نبکی ذریعہ مو اکھی بے اکھی بلائی اگر نہ مرم مر گئے یا ہم نہ دھیان کے ساتھ ہے کوئی تسبیح تو نہ وہ نہ بتائے اور کوئی منی پور سے جایا بسو اور جی کوا طلب سیام نہ سن نہ بکو بنینا سی گئی نبی سے کوئی تھادو نہ وہ نہ رسی سی نہیں مہمان سامنا گئے ہم اللہ کے راستے میں جا رہے ہو کچھ چھوٹے ہوں گے کچھ بڑے ہوں گے کچھ علماء ہوں گے جو چھوٹے ہو بڑوں کا ادب کرے جو بڑے ہو چھوٹوں سے محبت کرے اور یہ دونوں علماء کرام کا احترام کرے آقا نے فرمایا جو ہمارے چھوٹوں سے محبت نہ کرے ہمارے بڑوں کا ادب نہ کرے علماء کا احترام نہ کرے فلیس منا وہ ہم میں سے نہیں. آج اس کی بہت کمی ہے. ماموں کے تھا امیر صاحب آپ کو کیا معلوم, بیٹے کے تھے ابا آپ کو کیا معلوم, ارے ابا کو معلوم نہ ہوتا تو پیدا نہ نہیں ہوتا. بڑوں کا ادب, بڑوں کا احترام, علماء کا احترام یہ بہت بنیادی چیز ہے. جتنا ہم اس کی مشق کریں گے دین اخلاقی جو پھیلا ہے اور اللہ کے نبی کے اخلاق سب سے زیادہ بلند تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف کی وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اس میں سے ہم اللہ کے راستے میں نکل کر اخلاق کی مشق کریں اور حضور والے اخلاق اللہ ہمارے اندر پیدا کر دے اس کی ہم دعا بھی کریں. بھوکے رہ کر کھلانا, پیاسے رہ کر پلانا, جا کر لوگوں کو سلانا, لوگوں کے کام آنا, خیر الناس من ينفع الناس, تم نے سب سے اچھا آدمی ہوئے جو لوگوں کو نفع پہنچائے. اس کی پوری مشق کر لی, اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور میں سامنے آپ بھی رہ سے کہو گے اخلاق کی مشق سے نبی والا اخلاق اور اسی کی مشق سے کہو ہم تو قدم ہی اسی نے حبیث مرو نا اللہ علی لمبی دے تھول گے میں تمدا ای کوئی اچوب سنگ کی اکرام توبا اچوب سنگ کی عزت توبا مکھا تاب سنگ نقصی بمیدینگ نیینگ با ادو کہا ریبا اچوب پی گانی مقصی پل لگا علماء کی تعظیم توبا علماء کی اکرام توبا سی ادو کی متک درکار ہوگا پوسک امنیب اتھا تھونگا مسک ہنگا دبنی کھا تاب سنگ نقصی بمیدینگ نیینگ دبنی علماء کی اکرام توبا دبنیب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حبیر امی سے من لم يرم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا ولم يبذل علماءنا فليس مني. الله النبي عليه الصلاه والسلام ايجي امتكي نتي حرم ايجي امتكي نتي ادغم من يوسين اتوب سنگ اكرام تودربا مكا تاب سنگ من سيب من ين يندربا علماء جي تعظم تودربا ميوسين ادد ايجي امتكي منون د چندين الله النبي عليه الحرم الله النبي جي امتكي منون د چندرگ دي كاري ويرني اگر نسی کی ایک مشق تو بدا ہے اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے اگر انہوں نے حد چند بھی ہوئے نا ایک دعا تحاب سے
doa da hapsab Allah ai ba akhlaq rasul sallallahu alaihi wasallam pina biyona ai ko matan khidmat doa da hapdaya Allah ke nabi alaihi salam ke akhlaq akhlaq tak ni din phailai is din sandokh ise Allah ke nabi alaihi salam ke akhlaq tak ni Allah ke nabi ke akhlaq wa innaka la ala khulqin azim Allah ke nabi alaihi salam ke akhlaq qiyamah ka hogi namuna ne un Allah ke nabi ke akhlaq ki dua ko taubadaya maram de sine khwaida ko laita lai rabsing bu picha pitha pa aram basing bu aisa lam lagaso lam de mi de aram ba ko hen dikhi ba aisa khawrang lagaso khawrang ba mi amagi khawrang ba ko hen dikhi ba aur aisa gi ahin tumning ba gi apam ba leire adu tum ba tum na ba gi zariya lai de ba mi de tum hen dikhi ba pathan ki ba sumena matam khudi makta ai ko ai ngon de ki kana ba se ai ngon de ki kana khwaida ki khairun nas mayyan fa un nas Kalau kita nak faham ini, mungkin dia kekal dalam diri badannya. Adik mana dia itu orang yang boleh boleh nak sebut salah. Jauh sekali Allah ko rawi kerja kerja kerja. Ikhlas ke bagar koi amal Allah ni hak kabul ni. Ife iski dawat bi kerja, iski amali masjid bi kerja. Or Allah se doa bi kerja. Allah ikhlas hamare andar paida farma de. Ikhlas dil ka amal hai. دل پہ کسی کا قبضہ نہیں صرف اللہ کا قبضہ ہے لہذا ہر عمل کرنے سے پہلے دل پہ نگاہ ڈالیں یہ عمل ہم کیوں کر رہے ہیں جسے کہتے وجہ عمل یا تحریک عمل عمل کرتے وقت دل کا رخ اللہ کی طرف ہے تو اخلاص آنا شروع ہو جائے گا عمل کرتے وقت دل کا رخ مخلوق کی طرف ہے تو ریا نہیں شروع ہو جائے گی اخلاص والے سب جنت ہو جائیں گے ریاکار سب جہنم میں جائیں گے اس لیے اس کا بہت اہتمام کریں کہ عمل چاہے تعلیم میں بیٹھے چاہے بیان میں بیٹھے چاہے کھانے میں بیٹھے چاہے کپڑا بدلیں چاہے سرما لگائیں چاہے تیل لگائیں چاہے کسی گرام کریں جو بھی عمل کریں پہلے نیت کریں اے اللہ ہم آپ کو راضی کرنے کے لیے کر رہے ہیں لیکن اللہ کی رضا بہت بنیادی چیز ہے اخلاص بہت بنیادی چیز ہے ہر عمل میں اخلاص کرنا ضروری ہے درمیان میں بھی اس کی نگرانی کریں عمل پورا ہو جائے تو اللہ کا شکر ادا کریں عمل اللہ کی شان کے مطابق نہیں ہوا اس پر استغفار کریں اللہ سے دعا مانگیں اللہ جو کچھ ہوا ہے آپ ہی کی توفیق سے ہوا ہے اسے قبول فرمائیں اور اس سے اچھا کرنے کی توفیق عطا یا اللہ نرو ابو افن نے نوسی رضا پاس رچناو سین ای کوئی نے نسائی دے گی توری بہا مال میں ہم سے نسائی دے گی نئی نرے ابو افن میں ہم سے سگی سگی اللہ کی منا تقبل ہوئی نبگی دمت اللہ نے یابی نبی دمتا ای کی ننگی نیت اسے اخلاص او بادو کی متک درکار ہوئی اخلاص یاو دبا عمل امف اللہ نے قبول تو بروئی اخلاص یاو دبا عمل امف اللہ نے قبول تو بروئی تنا ہر حالتا ای نیت صحیح ہوگا ای اخلاص ہوگا تو کمی تک درکار ہوئی اب عمل دی میامن تورگا مرم دی اخلاص سے تھموئی دن ای گدو پوسکا منی تھموئی سی دی ای کوئی کی قابو دن ای تیب سی دی اللہ کی قابو دن ای گو پوسکا منی نترنی تھموئی دی اللہ کی قابو دن ای گو پوسکا منی اگر دی اللہ دی کوئی کب لگا دعا تو بتائے اے اللہ ای گو اخلاص کی حقیقت پی نبی اخلاص کی حقیقت کی کوئی دعا تو سے اخلاص کی حقیقت کی دعا تو بتائے اخلاص کی مشق تو بتائے اور اخلاص کی کوئی دعا تو بتائے اخلاص کی دعوت توبہ اخلاص کی مشق توبہ اور اخلاص کی دعا تو اللہ کا کرنا ہے جو بتائے ای کوئی مسئلہ نہیں اخلاص اخلاص کی نیت کی نیت صحیح اخلاصی نیت کی دعوت بھی نہ بتائے اور میں نے مشق تو بتایا اب خود ہی مکی اہو بتا اب خود ہی مکی اہو بتا توبہ تو توبہ ہو سنگے میں مانگ سے وجہ عمل تاریخ عمل تھبک تو توبہ ہو سنگے میں مانگ اینا توبہ در وہ تھبک سے کنا آگی دمکتا نو بس سے ای عیسیٰ نے عیسیٰ دہن جو دائے اینا توبہ در وہ تھبک سے کنا نے یابی نبی دمکتا توبہ در مو کرگ مائی کی تھموئی دا اللہ نے یابی نبی دمکتا نن یہ توبہ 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 تھبک ہوئے رہے ادو اتار دی اخلاص ہوئے رہے نتنا مخلوق نہ ہوا نبی دمکتا نن یہ توبہ بتا رہے ادو اتار دی ریاکاری ہوئے رہے اخلاص والا جنت تچکنی ریاکاری دو جکتے چکرے کھجک کھجکتے نے بہو نریسے کھجک کھجکتا ایجی نین لوگی رکھتے ہائے بکاندوارو بسنگ دو اللہ کی اوئی دے
Allah ni orang tak harga di dunia hari mungkin hari sekarang itu tahu guna. Marak tersuai niat tahu betul. Marak tersuai ini niat saya. Ay, ini kerana tahu betul. Kali ini niat tanah ini saya itu orang ibadah mals. Kali ini niat tanah ini saya itu cerita ibadah mals. Orang ini mahamal usul. Tahlim dekam gerah, gas pada yau gerah, atau natrag etar tay gerah, natrag ahin nong sobeh ibadat tahu gerah, natrag atay atay amal. Oh, lagi bahamal darat mayan si tahu gerah. Lo ini mata ayi ikhlas serto aja neb. Allah ne ya binab. Marak tersuai niat ayi ikhlas ini kerana tahu betul. Lo silap pun matam dah Allah tak tahu bahas tikfar tahu betul. Nasai lagi tahu riba mayan se. Allah yang kita taufik tadi ohin kibane, ayna kalim tau pai lebanat tu. Allah nang tauhan mane, Allah nang kabul tau biyo. Marak tersoi kibo kujma Allah nang maaf tau biyo. Lusin lak pukuring ye ko istighfar tau batai. So mane ikhlas, aduk matik darkaro ko posaka mane. Amal pun mati, Allah yang marak ta kabul oi nabagi. Kuai tadi maru oi ba, jara hai lagadi ikhlas oi besi syartane. Allah nang makhlasi ki sifat se, aku bu makung hana pina bibo isanu. امیر کی اطاعت بہت بنیادی کام ہے امیر کی اطاعت اللہ کے رسول کی اطاعت اللہ کے رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت جسے امیر کے معنی اللہ کے رسول کے معنی اور جسے اللہ کے رسول کے معنی اللہ کے معنی کہ امیر کی اطاعت کرو چاہے تمہارا امیر کالا حبشی ہو اور اس کا اثر تسلیس کے برابر کہاں تک اطاعت کرنی ہے جہاں تک اللہ کا حکم نہ ٹوٹے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہ کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں جماعت روانہ کی ابھی بھی ہم جائے لگے جمع کرو میں آگ لگا دو آگ لگا دو فرمایا کہ کود یا تو جماعت دیکھا امیر صاحب ہم آپ سے بچنے ہی کے لئے ایمان لائے تھے ہم نہیں کودے تھے پہلے حضور سے پوچھیں گے اگر آقا نے فرمایا تو کود جائیں گے جماعت واپس ہوئی کارگزاری ہوئی خودوں نے فرمایا بہت اچھا کیا تم نہیں کودے اگر تم آگ میں کود جاتے تو ہمیشہ آگ ہی میں رہتے جان بچانا فرض ہے خودکشی حرام ہے اس وجہ سے امیر کی وہاں تک ماننی ہے جہاں تک اللہ کا حکم نہ ٹوٹے نبی کا طریقہ نہ ٹوٹے بھلائی میں اس کی بات ماننی ہے نافرمانی میں کوئی بات نہیں ماننی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اطاعت کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے آمین میں سامنے ہائی بھی رہی اللہ کی لمبی دے تو لیے میں تمدا اے کوئی امیر کی اطاعت سے امیر کی اطاعت سے تو کمیت ایک درکار ہوئی ہے دے امیر کی اطاعت تو بس کرا کو منا امیر کی اطاعت تو رب دے اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت تو بنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور بدے اللہ کی اطاعت تو بنے اگر اللہ کی اطاعت تو بیتا اللہ کا دی اللہ کی نبی کی اطاعت تو بتایا اللہ کی نبی کی اطاعت تو بیتا اللہ کا دی ایجی جماعت کی امیر کی اطاعت تو بتایا تو اس نے انشاءاللہ امیر کی اطاعت ایجی امیر دن اوینگ بمکل کی امیر ہوئی سنو ایجی امیر دن اوینگ بمکل کی امیر ہوئی سنو ہائی کدائی فباد اس طرح حفشی غلام حفشی غلام میری سے قوال دے अरे सब ठीक बता कोई जगह हम था बता कोई जगह हम था बता प्रमाणती ने हफ्सी गुलाम मारी आई गया मेरे दोनों हफ्सी गुलाम हो बता रखा सु मागी मागी मकूब तो ना है कोई कि किसमें मुक्त चाहोगे हो बता रखा सु तो मैंना मागी मसक से ये बता अरे सु अरे खजाबन अप्रभा अतु कौन आई गया मेरे हो बता रखा दे मागी अपन नांग Aina hina ibu isanu bro, aja amir nensim kerde, magi aja tato, hari hari aja tato. Kalau orang dia tato orang, ke dindo nuksan orang, dindo nuksan orang kerde boleh orang. Syariat ki bangri ki matan zaman hukum teruk tara kerde, madra dia amir dia tato orang. Allah ki hukum ki nafar mani dia amir dia tato orang.